بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجی چینل کی طرف سے آج میں آپ کو سورہ کوثر پڑھنا سکھاؤں گا۔ کافی دوستوں نے ریکویسٹ کی کہ لاسٹ کی 10 سورہ ایک ایک سورت کر کے ہمیں ترجمہ کے ساتھ پڑھا دیں تاکہ ہمیں یاد ہو سکے اور ہمیں یہ بھی معلوم ہو کہ اس کا ترجمہ کیا ہے۔ تو آج میں نے یہ شروع کیا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ الکوثر مکیہ، آیت 3۔ یہ سورۃ مکہ میں نازل ہوئی اور اس کا رکوع ایک ہے۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان، اب نا کو اس لیے کھینچا کہ اس کے اوپر مد ہے۔ ان اعطینا کل، اعطی توا زبر یا توئی، اعطی نون کھڑا زبر نا، اعطینا کل کاف زبر لام کل، اعطینا کل کوثر، کو سا زبر را سر، کوثر۔ ان اعطینا کل کوثر، بے شک ہم نے آپ کو بے انتہا کثرت بخشی، ہر خیر کی فضیلت میں بے انتہا کثرت بخشی۔ آگے ہے فصلی لی، دو بار لام ہے، پہلے فصلی پھر لی ہے، لام زیر لی نیکسٹ ورڈ کے ساتھ۔ فصلی لی ربی کا ون ہر، فصلی لی ربی کا ونحر، پس آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھا کریں اور قربانی دیں۔ ان شانئک هو الابتر، بے شک آپ کا دشمن ہی بے نسل اور بے نام و نشان ہوگا۔ ان شانئک هو الابتر، پھر یہاں سے پڑھتے ہیں۔ ان اعطینا کل کوثر فصلی لربک وانحر، ان شانئک هو الابتر۔ صدق اللہ العظیم۔ اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر ضرور کر